अस्सलाम वालेकुम नादरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नादरीन, इस्लामाबाद के बाद तहरीक इंसाफ आज लाहौर में अपना पावर शो दिखा रही है और हुकूमत ने मशरूत तौर पर PTI को जलसे की इजाज़त दी है और इस हवाले से बताया जा रहा है कि तकरीबन 43 जो शराइत हैं वो PTI के सामने रखी गई हैं कि उन पर अमल दरामद लाजिम होगा। अब जो टाइम दिया गया है तकरीबन 3 से 4 घंटों का टाइम दिया गया है तहरीक इंसाफ को वो जलसा ख़त्म करने के हवाले से। यही शराइत हमने इस्लामाबाद में भी देखी थी और वो शराइत पूरी ना होने के बाद मुकदमात भी दर्ज हुए और अराकीन की गिरफ्तारी भी हुई थी। अब देखें कि लाहौर में इस जलसे के बाद क्या सूरत हाल पैदा होती है। दूसरी जानिब आपने देखा कि जो हुकूमत तरामीम मंजूर करवाना चाह रही थी, उन तरामीम का मामला अभी तक जो है वो थम नहीं सका। हाल ही में कामरान मुर्तज़ा साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से मुतल्लिक बयान दिया, जिसकी मुर्तज़ा वहाब जो बिलावल भुट्टो के तर्जमान हैं उन्होंने उस बयान की तरदीद भी जारी की और उन्होंने अपना मौक़िफ़ भी पेश किया। लेकिन अभी भी जो तरामीम का मामला है उस पर बहस जारी है और उस पर मुलाकातों और राब्तों का सिलसिला भी जारी है। सवाल ये उठता है कि जो 56 के करीब तरामीम बताई जा रही थी, क्या हुकूमत ने एतराज़ात के बाद उन तरामीम में से कुछ तरामीम वापस ली हैं या अभी भी हुकूमत का वही मौक़िफ़ है और वही तरामीम जो है अभी भी एग्जिस्ट करती हैं? और क्या हुकूमत मौलाना साहब को मनाने में कामयाब हो सकेगी? और अगर कौमी असम्बली में वोट हासिल भी कर लिए जाएँ और सेनेट के अंदर भी मौलाना साहब हुकूमत को सपोर्ट करें तो उसके बावजूद एक वोट जो है सेनेट के अंदर फिर भी हुकूमत का कम होगा, तो हुकूमत ये नंबर गेम कैसे मुकम्मल करेगी और आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, हम इसी पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर कैसर अहमद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शेख साहब। हाल ही में आपके जब कौमी असम्बली का इजलास हुआ तो तकरीबन तमाम अराकीन जो हैं वो असम्बली में पूरा दिन इतवार के रोज़ बैठे रहे। अब ये तकरीबन हफ्ता गुजरने वाला है लेकिन अभी भी ये मामला थम नहीं सका। इस पर बहस और राब्ते और मुलाकातें जारी हैं। आप क्या देख रहे हैं, हुआ क्या उस दिन इतवार के रोज़ बतौर काबीना रुकन? आप बताएंगे कि क्या मौलाना साहब को इत्माद में लेने के बाद इतवार के रोज़ इजलास बुलाया गया था या आपको यकीन था कि मौलाना साहब सपोर्ट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतवार के रोज 3 बजे काबीना का इजलास बुलाया गया था और वो कोई तकरीबन 2:30 बजे उस या 2:45 बजे उसको होल्ड कर लिया गया कि अभी काबीना का इजलास नहीं होगा। तो काबीना के इजलास में ही हमेशा कोई भी मसवदा है तो वो पहले पास होता है, फिर वो असम्बली में अप्रूवल के लिए या वोटिंग के लिए या बहस के लिए पेश होता है। आप देख रहे हैं कि बजट हर साल आता है, बजट में यही होता है, पहले तो क़यास आराइयाँ होती हैं और अंदाजे होते हैं और जब काबीना उसको बजट को अप्रूवल दे देती है तो उसके बाद ही जो मसवदा या उसका बजट का जो डॉक्यूमेंट है ओपन किए जाते हैं और फिर उसके बाद कोई डिबेट है तो उस हिसाब से उसकी डिबेट होती है। तो मकसद सिर्फ ये कि क्योंकि अभी तो काबीना के पास ही गया नहीं तो उसमें अमेंडमेंट उस दिन सबको बिठाया हुआ था। आप सही कह रहे हैं, पूरा असम्बली का इजलास रात गए तक 11 बजे तक होता रहा और यही ख्याल था कि आज आप पेश कर दिया जाएगा, लेकिन शायद मौलाना फजल रहमान साहब से ये जो तवक्को थी कि वो इसको अप्रूव करेंगे और हमारा साथ देंगे, तो हो सकता है उन्होंने कुछ ये जिस तरह बाद में तफसील आई कि उन्होंने ये मांगा है और उन्होंने कहा है कि कुछ दिन हमें चाहिए उसको स्टडी करने के लिए, ये डिस्कस करने के। तो ये जमहूरियत का हुस्न है, अच्छी बात है अगर सब मिल के कोई करें, क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी दोनों हाउस में, इसलिए अलग अलग चाहिए आपको। तो सामने सबको अंदाजा है तो 2/3 मेजॉरिटी के लिए सिर्फ पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग के सपोर्ट से तो या MKM जो हमारे साथ है उनकी सपोर्ट से तो ये हासिल नहीं होती ना। तमाम पार्टियों की और ये जितने ज्यादा मेंबरों की सपोर्ट होगी वो चाहिए नहीं, लेकिन शेख साहब अगर आपको मौलाना साहब की सपोर्ट हासिल भी हो जाए, इत्तेहादी जमातों की भी आपको सपोर्ट हासिल हो जाए, तो उसके बावजूद आपके कौमी असम्बली में 3 से 4 वोट जो हैं वो कम पड़ते हैं, तो वो 3-4 कौन से अराकीन होते जिनसे आप वोट लेते? देखिए ये तो अब आपके सामने जब भी पेश होगा ना, जब हमारे वोट पूरे होंगे तो तभी हम उसको अपने तय असेंबली में पेश करेंगे 2/3 मेजॉरिटी के लिए। उससे पहले तो हम सबसे डिस्कस कर रहे हैं, सबको कन्विंस कर रहे हैं और ये तो हर मेंबर का राइट है। इसमें तो कोई ऐसा भी नहीं है कि अगर देखिए चंद मौके ऐसे हैं जिसपे कोई मेंबर अपनी पार्टी के कोई स्टैंड होता है तो उसके खिलाफ वोट नहीं दे सकता। जैसे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है या बजट है या इस किस्म का कोई
दो तीन जो सूरत हाल के अलावा, तो वो पार्टी का मेंबर अपनी कॉन्शियस के हिसाब से वोट दे सकता है। तो अब तो अभी पेश ही नहीं हुआ, इंशाल्लाह भी उसकी तैयारी हो रही है, और हम समझते हैं कि कुछ वक्त और चाहिए। हम कन्विंस कर रहे हैं तमाम पार्टियों नहीं, के लेकिन शेख मेंबरान साहब को। एक तो सवाल हम तो ये भी उठ रहा है ना कि हुकूमत को जल्दबाजी क्या थी? क्या इतवार की बजाय अगर ये पीर या मंगल को इजलास बुलाया जाता तो ये दुरुस्त नहीं था? और दूसरा, अगर इतवार को बुलाया भी गया तो इजलास इतवार के रोज बुलाने का क्या मकसद था? ये इजलास तो चल रहा था काफी दिनों से। ये पहले तो ये ख्याल था ना कि जुमा को या हफ्ता को ये हो जाएगा, तो ये जी, तो नेगोशिएट होता रहा ना, ये कि आपस में बातचीत होती है। जमहूरियत और क्या है, डिस्कशन होती है, डायलॉग होता है। हम तो कह रहे हैं डायलॉग करें, तो डायलॉग के बाद ही तय होना था। हमारा ख्याल था कि इतवार को, ताकि लोग अपने अपने काफी दिनों से वो आए हुए थे इस्लामाबाद में, और हर एक को देखे ना, हमारा ख्याल था कि अगर इतवार को ये पास हो जाता है तो नेक्स्ट वीक से हर कोई अपने अपने काम में, अगर उसका कोई काफी दिनों से वो आए हुए थे तो कोई आया तो जा हाँ, सकते थे। लेकिन शेख तो साहब इतवार जो को हम जो सोचा कि सदर साहब कंप्लीट ने हो जाए। मुलाकात की थी मौलाना साहब के साथ, फिर वजीर आजम साहब ने मुलाकात की थी, तो क्या आप इस बात की तस्दीक करेंगे कि क्या ये कहा जा सकता है कि मौलाना साहब ने पहले हामी भरी थी कि वो सपोर्ट करेंगे और ऐन वक्त पर उन्होंने इनकार कर दिया था? जी, मुझे क्योंकि ज़ाती तौर पर इल्म नहीं है, मुलाकातें तो होती रहती हैं जी, सियासत में। मैं क्योंकि उसके बाद कोई रिवील नहीं हुआ, कोई डिक्लेयर नहीं हुआ, तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि मौलाना साहब ने वो एग्री किया था या नहीं किया था। क्योंकि ये तो या मौलाना साहब बता सकते हैं, या जो उनसे मिलने गया था, क्योंकि अभी तक वो बात कोई किसी सतह पे अनाउंस नहीं हुई। तो इंशाल्लाह जी। चीजें सामने आ जाएंगी, कुछ दिनों की बात है। अगर तो कोई मेंबरान हमारे पास टू थर्ड होंगे तो तभी हम वो पेश करेंगे ना, अमेंडमेंट्स हाँ, होनी है, और लेकिन क्या अप्रूवल ये के कहा जा साथ सकता है कि जो मेंबरान की काबीना के अराकीन है मर्जी के शेख साथ। साहब, जो काबीना के अराकीन है, क्या जो ये ड्राफ्ट है, काबीना के अराकीन उन तरामीम, उस ड्राफ्ट से मुतलिक उनको ये इल्म है कि क्या क्या तरामीम है? क्या आपके नोटिस में है? नहीं जी, मेरे नोटिस में नहीं है, और ये उस दिन 3 बजे मीटिंग थी, उसमें रखा जाना था ये जो है। लेकिन अंदाजे तो थे कि उससे पहले, एक दिन पहले इशाइया हुआ था, तो उसमें कोई ये कि जी, कुछ अमेंडमेंट्स हम कर रहे हैं, और वो कोई थोड़ी सी उसकी हिंट दिए गए थे। लेकिन पूरा मसौदा तो किसी मेंबर को या किसी काबीना के भी रुकन को उसका पता नहीं था, और अभी तक पता नहीं है। मुझे मुझे अभी तक का पूरा पता नहीं है कि वो क्या अमेंडमेंट्स हैं। तो यही पहले कोशिश हो रही है कि उन पे एक आपस में एक कंसेंसस बन जाए, तो फिर काबीना को भी रिवील किया हाँ, जाएगा। लाजमी काबीना की तो अप्रूवल इसमें जरूरी है। ज़रूरी है। लेकिन ये जो बातें हो रही हैं कि शायद चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी तोसी देने का मामला उन तरामीम में शामिल है, क्या ये जो इशाइये हुए या जो मुलाकातें हुई शेख साहब, कहीं पे ये मामला ज़ेर बहस आया, या आपके इल्म में है कि कहीं पे ये नुक्ता उठाओ कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को भी तोसी दी जा रही है? नहीं, ये बातें चल रही हैं, मीडिया पे चल रही हैं, या अखबारों की जीनत बन रहा है, लेकिन ऑफिशियली कोई बात अभी काबीना ने अप्रूव नहीं की, और ना ही कोई हतमी बात जो है हम्म, वो डिस्कस हुई है। ये अंदाजे हो रहे हैं, हम्म, और ये हम सबको ये जो आपके थ्रू, मीडिया के थ्रू भी, और वैसे बातचीत से आपस में एक दूसरे के साथ अंदाजे किए जा रहे हैं, इन इन खबरों में डिस्कस हो रहा है। तो अभी जब फाइनल होगा तो तभी काबीना के पास आएगा, और उसकी अप्रूवल के बाद फिर पुट अप किया ठीक है। जाएगा नेशनल हाँ, असेंबली में तो डिस्कस ये के कहा लिए। जा जी। सकता है कि अभी भी हुकूमत जो है शेख साहब वो इन तरामीम पर कायम है, और ये बताएंगे कि आपको क्या लग रहा है कि फिर कौमी असम्बली का इजलास आइंदा कब बुलाया जा रहा है? आपको कोई इस हवाले से आपके इल्म में है कि आइंदा चंद रोज में शायद कौमी नहीं, असम्बली का इजलास बुलाया जाए? एग्जैक्ट डेट तो नहीं पता, लेकिन उस वक्त कहा गया था कि 15-20 दिन के अंदर, 15 दिन या 2 हफ्ते के अंदर अंदर इसका दोबारा इजलास बुलाया जाएगा। तो उसकी तैयारी है वो अभी, क्योंकि आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब अमेरिका जा रहे हैं, यूएन में उनकी स्पीच भी है। तो जैसे ही वापस आ जाते हैं तो अगर कंसेंसस बन गया तो तभी पेश किया जाएगा ना, जब जी, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ मेंबर्स हमारे साथ होंगे। हमारी ख्वाहिश हाँ, जरूर होगी ठीक है। हुकूमत की, लेकिन उसके लिए तो थर्ड मेजॉरिटी चाहिए ना जी। या हाँ, तो क्या इस मामले पर तहरीक इंसाफ को इंगेज किया जाएगा? जिन तरामीम पर वो इतफाक करें, क्या उनसे तो रब्ता किया जाएगा, उनसे बातचीत हो सकती है?
وہ تو اسپیکر صاحب نے جو کمیٹی بنائی ہے وہ تمام اسمبلی کی ہے، تمام اسمبلی کے ہر پارٹی کے رکن اس میں شامل ہیں، اور ان میں یہ بالکل یہ تجاویز بھی ڈسکس ہو رہی ہیں، اس طرح کے باقی ریفارمز ڈسکس ہو رہی ہیں، تو ان کو تو لیا جائے گا نا، کیوں نہیں؟ ہو تو ان کو انفارم کیا جائے گا، ان سے بات چیت کی جائے گی۔ ہم تو ہماری پاکستان مسلم لیگ تو تمام پارٹیوں سے ڈائلاگ کرنے کو ہمیشہ پریفر کرتی ہے اور ضروری سمجھتی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے شیخ صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا۔ ناظرین، کیسر احمد شیخ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے اور بریک کے بعد بھٹو زرداری صاحب کے ترجمان مرتضی وہاب جو ہیں وہ ہمیں جوائن کریں گے۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین۔ وفاقی وزیر کیسر احمد شیخ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ اب اس وقت جو ترامیم کا معاملہ تھا، جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ یہ معاملہ ابھی تک تھم نہیں سکا اور یہی چیزیں جو ہیں وہ زیر بحث ہیں، اسی دوران ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی مولانا صاحب کو انگیج کرنے کی کوشش کی، ملاقاتیں ہوئیں اور ان ملاقاتوں کے بعد ایک طرح کا ملبہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے اوپر ڈالا گیا۔ کامران مرتضیٰ صاحب نے جب گفتگو کی تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی وضاحت سامنے آئی۔ مرتضیٰ وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم اسی ایشو پر ان سے بات کریں گے۔ بہت شکریہ مرتضیٰ وہاب صاحب۔ سر، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آپ سے کئی سوالات ہوئے ہوں گے، آپ کی تردید جو ہے وہ بھی ہم نے دیکھی، آپ سے ملٹیپل سوالات جو ہیں اس حوالے سے ہوتے رہے ہیں، ابھی بھی یہ معاملہ جو ہے وہ تھم نہیں سکا۔ یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ وہ ڈرافٹ کہاں سے آیا، پھر یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ اتوار کے روز حکومت کو اجلاس بلانے کی کیا ضرورت پڑی، کیا حکومت تیار نہیں تھی، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں مولانا صاحب نے آپ کو پہلے یقین دہانی کروائی تھی اسی لیے آپ نے اتوار کے روز اجلاس بلایا تھا اور عین وقت پر مولانا صاحب نے انکار کر دیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نادر، آپ نے بہت سارے ایک ساتھ سوالات کر لی ہیں اور ہر سوال کا جواب آپ نے خود دیا ہے کہ وہ حکومت نے کیا، حکومت نے کیا، حکومت نے کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں مناسب زیادہ ہوگا کہ آپ اس میں حکومت کے کسی ترجمان سے یا کسی وزیر سے بات کر لیں، تو وہ زیادہ حکومت کی اسٹریٹجی کے بارے میں آپ کو بتا پائے گا۔ میں پیپلز پارٹی کے بہاف پہ آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ پیپلز پارٹی آج سے نہیں 2006 سے اس آئینی عدالت کے جو کانسیپٹ ہے اس سے اتفاق کرتی ہے، اور 2006 میں پیپلز پارٹی نے میاں نواز شریف کو قائل کیا تھا چارٹر آف ڈیموکریسی کے ٹائم پر، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہم اس وقت یہ کام کر نہیں پائے ڈیو ٹو ویریس ریزنز۔ 2024 کے انتخابی منشور میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک بار پھر یہ اعلان کیا تھا کہ اگر حکومت میں آئے تو آئینی عدالت کی تشکیل میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو پیپلز پارٹی اس فلسفے سے، اس کانسیپٹ سے اتفاق کرتی ہے، اور پیپلز پارٹی نے حکومت کو بھی اس اصول کے اوپر قائل کر لیا ہے، اور مولانا صاحب بھی ان پرنسپل آئینی عدالت سے اتفاق کرتے ہیں۔ اس کی خد و خال کیا ہوں گے، اس کے پیرامیٹرز کیا ہوں گے، وہ طے کرنا باقی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کوئی سیاسی جماعت اس بات سے انکاری نہیں ہے کہ اس ملک میں آئینی عدالت بننی چاہیے۔ ہاں نہیں، لیکن مرتضیٰ وہاب صاحب، یہ جو آئینی عدالت کا معاملہ ہے یہ تو سی او ڈی میں بھی شامل ہے، اس پر تو پی ٹی آئی کے دستخط بھی ہیں، ماضی میں ہم نے دیکھا ہے، بحث بھی ہوئی ہے، لیکن یہ معاملہ صرف جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل کوڈ کا نہیں ہے، اس میں 56 جو ترامیم ہے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ تو کیا ابھی جو اعتراضات اٹھے ہیں ان کے بعد پیپلز پارٹی نے اپنے اینڈ پر ان ترامیم میں سے کچھ ترامیم کو مائنس کیا ہے، یا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جو ترامیم جو ڈرافٹ تھا ابھی بھی وہی ایگزسٹ کرتا ہے؟ دیکھیں نادر، ابھی تک کوئی ڈرافٹ فائنلائز ہوا نہیں ہے۔ یہ سمجھنا پڑے گا لوگوں کو کہ انڈر دی رولز آف بزنس اگر کوئی حکومتی مسودہ ہوتا ہے تو اس کو کابینہ منظور کرتی ہے، اور اگر کوئی پارلیمانی مسودہ ہوتا ہے تو اس کی پارلیمانی کمیٹی اس کو منظور کرتی ہے۔ نہ کابینہ نے کسی مسودے کی منظوری دی ہے اور نہ پارلیمانی کمیٹی نے کسی مسودے کی منظوری دی ہے۔ تو مختلف ڈرافٹ ہیں، ہر سیاسی جماعت اپنے نقطہ نظر کو پٹ فارورڈ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ جہاں تک پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو ہے، پیپلز پارٹی کل بھی آج بھی یہی کہتی ہے کہ ہمیں آئینی عدالت کانسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، اور سیاسی جماعتوں کو اس حوالے سے قائل کرنا چاہیے۔ یا تو ہم لوگوں کو قائل کریں گے یا خود قائل ہو جائیں گے۔ ہاں نہیں، لیکن چلیں ہم اس کو ڈرافٹ نہ کہیں، اب جو ہم نکات ہی کہہ لیتے ہیں مرتضیٰ صاحب۔ تو یہ جو پیپلز پارٹی نے جتنے بھی ترامیم تھیں، جتنے بھی نکات تھے، آپ بتائیں گے کہ ان میں سے آپ لوگوں نے حکومت کی کن ترامیم سے اتفاق نہیں کیا تھا؟ کیونکہ آپ اہم ملاقاتوں کا حصہ رہے تھے، تو آپ بتائیں گے کہ حکومت کیا لانا چاہ رہی تھی اور آپ نے ان میں سے کیا کیا مائنس کیا؟
دیکھیں حکومت کی جو وش لسٹ ہے وہ تو بالکل مختلف ہے. پیپلز پارٹی کی جو وش لسٹ تھی وہ آئینی عدالت کے حوالے سے تھی. تو ہم نے ان کو اس بات پر قائل کیا کہ اگر آپ آئینی عدالت بناتے ہیں تو اس ملک کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ایک عام آدمی کو سستا اور فوری انصاف نہیں مل پا رہا. کیوں؟ کیونکہ آپ کی جو معزز عدالتیں ہیں، جو بڑے بڑے کانسٹیٹیوشنل ایشوز ہیں، جو بڑے بڑے سیاسی مسائل ہیں، ان کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کرتی ہے، لیکن ایک عام کیس جو نادر گرمانی سے پرٹین کرتا ہے، جو عبد القدوس صاحب سے پرٹین کرتا ہے، اس کی سنوائی اس طریقے سے نہیں ہو پاتی، اور سال ایسے کیسز زیر التوا رہتے ہیں. تو پیپلز پارٹی تو اس نقطہ نظر کو آگے لے کر چل رہی ہے، اور جو فائنلائز ہونی ہے نا چیزیں، وہ پارلیمانی کمیٹی میں ہونی ہے. جس پارلیمانی کمیٹی میں پیپلز پارٹی بھی ہے، نون لیگ بھی ہے، پی ٹی آئی بھی ہے، جے یو آئی بھی ہے، مسلم لیگ بھی ہے، متحدہ قومی موومنٹ اور مختلف سیاسی جماعتیں بھی اس کے اندر موجود ہیں. تو ابھی تو یہ قبل از وقت ہے اس کے اوپر کوئی کامنٹ کرنا، لیکن ہاں پیپلز پارٹی کلیئرٹی کے ساتھ یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں آئینی عدالتوں کی طرف جانے کی ضرورت ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس کانسیپٹ کے اوپر جتنا زیادہ کنسنسس بلڈ کیا جا سکے اتنا نہیں. اچھا لیکن مرتضیٰ صاحب آپ کی گفتگو سے جو میں اخذ کر رہا ہوں وہ تو یہی ہے کہ آپ آئینی عدالت کے ساتھ تو اتفاق کرتے ہیں، اس پر بات چیت بھی کر رہے ہیں، تو کیا یہ سمجھا جائے کہ اس کے علاوہ جو باقی نکات ہیں آپ ان سے اتفاق نہیں کرتے جو باتیں چل رہی تھی؟ پھر دیکھیں نیچرلی جب مشاورت چلتی ہے تو ہر سیاسی جماعت مختلف پوائنٹ آف ویو لے کے آتی ہے، اور پھر وہ قائل ہو جاتی ہے یا دوسروں کو قائل کرتی ہے. تو وش لسٹ ہر سیاسی جماعت کی اپنی اپنی ہے. جب سیاسی جماعتیں ساتھ بیٹھیں گی، گفت و شنید کریں گی اس پارلیمانی کمیٹی کے اندر، تو یہ تمام چیزیں فائنلائز ہو جائیں گی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کی بالادستی کے لیے، سپریمیسی آف دا کانسٹیٹیوشن کے لیے ہمیں جو بھی ابہام ہے اس کو دور کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ ابہام جو ہے وہ لوگوں کے جو الیکٹڈ نمائندے ہیں وہ پارلیمان کے ذریعے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. مرزا واب صاحب اگر اجازت دیں تو میں یہاں پر ہم ایک شارٹ بریک لے لیں، اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو کو آگے پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. مرزا واب صاحب، اب ہم جو گفتگو کر رہے تھے اس میں ایک نقطہ جس پر آپ کی تردید بھی سامنے آئی، آپ کی وضاحت بھی سامنے آئی، جو اس حوالے سے جے یو آئی ایف کی جانب سے کامران مرزا صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ بلاول صاحب جو نکات لائے تھے ان میں سیویلینز کا ملٹری ٹرائل بھی شامل تھا، اور کئی نکات تھے جو ہم نے بلاول صاحب کے سامنے وہ یہ معاملہ اٹھایا، اور بلاول صاحب نے کہا کہ ان کو ہم نے مائنس کر لیا ہے. تو کیا وہ جے یو آئی ایف کی جانب سے اعتراضات کے بعد آپ نے مائنس کیا تھا، یا دوسرا یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی بتا دیں اگر، کہ یہ سیویلینز کا ملٹری ٹرائل آپ کے نکات میں شامل تھا بھی یا نہیں؟ دیکھیں نادر، اگر آپ تاریخ پر نظر ڈالیں تو 2014 میں جب پاکستان میں دہشت گردی عروج پر تھی تو اس زمانے میں نیشنل کنسنسس بلڈ کیا گیا تھا آرمی پبلک سکول انسیڈنٹ کے بعد، اور اس کے بعد غالباً 21ویں آئینی ترمیم آئی تھی جس کے اندر ملٹری کورٹس کو شامل کیا گیا تھا. یہ معاملہ جب عدالت میں گیا اور اس آئینی ترمیم کو چیلنج کیا گیا تو معزز عدالت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہاں ان عدالتوں کو آپ بنا سکتے ہیں، لیکن اس کا جو فیصلہ ہوگا اس کو مشروط کیا کہ جوڈیشل ریویو اس کا ہو سکتا ہے، یعنی کہ ہم ایک پٹیشن کے ذریعے اس فیصلے کو چیلنج کر سکتے ہیں. پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ جو بھی قانون سازی کرنی ہے اس قانون سازی کو ماضی کے جو اصول ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے، جس طریقے سے سپریم کورٹ نے ایسی تشریح کی ہے جس کو بعد میں حکومت نے منوان فالو بھی کیا ہے، ان مسلمہ اصولوں کو فالو کرتے آپ چیزوں کو آگے لے کر چلیں. کوئی ایسی چیز نہ ہو جو کہ انہونی سے ہو، جس کا نقصان جو ہے وہ خدا نخواستہ پاکستان کی عوام کو. لیکن مرزا صاحب، ماضی کی مثالوں کو سامنے اور صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے آج سے اگر ہم کمپیئر کریں تو آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں ملٹری ٹرائل یا ملٹری کورٹس ضروری ہے؟ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں نادر صاحب، اس کے اوپر اگین پارلیمان گفت و شنید کرے گا، لیکن ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح 2014 میں ایک نیشنل ایکشن پلان بنا تھا، بیکاز آپ کے سامنے ہے کہ جو بلوچستان میں چند واقعات ہوئے جو خیبر پختونخوا سے بار بار ہمیں اطلاعیں آتی ہیں، جب ان کی حکومت جو ہے وہ دھرنوں میں اور جلسے جلوس میں لگی ہوئی ہو، ان کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ پتہ نہیں کس پوائنٹ آف ویو کو لے کے آگے چل رہا ہو، تو کہیں نہ کہیں جو پاکستان دشمن عناصر ہیں ان کو موقع ملتا ہے اپنی سازشیں کرنے کا.
تو ماضی میں بھی اس دہشت گردی کے فساد کو نمٹنے کے لیے اس قوم نے بڑے سخت فیصلے کیے تھے، اور نظر یہ آتا ہے کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ایسے حالات ہیں، لیکن نیچرلی اس کے اوپر وفاقی حکومت کو، ہماری فوج کو اور اداروں کو اپنا کامنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد میں سمجھتا ہوں پالیسی بننی چاہیے۔ یہ میں اس کے اوپر کوئی ابھی فی الحال بات نہیں کر سکتا، لیکن ہاں دہشت گردی ایک بار پھر چیلنج ضرور ہے ریاست پاکستان کے لیے، اور پاکستان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ ہمیں بحیثیت قوم اس چیلنج سے نمٹنے کی ضرورت ہے تاکہ اپنی عوام کے جان و مال کا تحفظ کر سکیں۔ ہاں، لیکن یہ جتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں، ان ملاقاتوں میں اب خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ شاید حکومت، جس کو اتحادی جماعتیں جس میں پیپلز پارٹی شامل ہے وہ سپورٹ بھی کر رہی ہے، اس میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کا جو ٹینیور ہے اس میں بھی ایک توسیع جو ہے وہ 5 سال کی شاید شامل ہے۔ جتنی ملاقاتیں آپ کی ہوئی ہیں مرتضیٰ وہاب صاحب، کیا اس میں چیف الیکشن کمشنر کی توسیع کا معاملہ زیر بحث آیا ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ اچھا، اور یہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے بعد قاضی فائد عیسیٰ صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا معاملہ ہے، اس پر بلاول صاحب نے کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب ہی اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ اگر کل کانسٹیٹیوشنل کورٹ پر اتفاق ہوتا ہے، حکومت قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو رکھتی ہے، تو آپ کا موقف تو ہوم ورک تو ہوگا کہ اس پر آپ ریزسٹ کریں گے، کیا کریں گے؟ دیکھیں، یہ تو نیچرلی فیصلہ ہونا ہے، لیکن میں گزارش آپ کو کروں، میں بحیثیت شہری، بحیثیت سیاستدان، بحیثیت قانون کے طالب علم کے لیے، میرے لیے جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب بھی قابل احترام ہے، میرے لیے منصور علی شاہ صاحب بھی قابل احترام ہے، میرے لیے ہر جج صاحب جو ہے وہ قابل احترام ہے۔ یہی پرابلم ہے کہ ہم اپنی سیاست کے لیے افراد کو پن پوائنٹ کرتے ہیں۔ مجھے بتائیے، کیا آئینی عدالت کے کسی مسودے میں لکھا ہوا ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں وہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب بنیں گے؟ اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب اس کے چیف جسٹس نہیں بنیں گے، یا منیب اختر صاحب ہوں یا کوئی اور شخص ہو وہ نہیں بن سکتا؟ میرا ماننا یہ ہے، جب آپ ترامیم کرتے ہیں، جب آپ قانون سازی کرتے ہیں، تو آپ افراد کا نہیں سوچتے ہیں، آپ ریاست کا سوچتے ہیں، آپ اپنے ملک کا سوچتے ہیں کہ آپ کیسے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ تو میں برائے مہربانی یہ چاہوں گا کہ ہم سیاستدان تو ایک دوسرے کے اوپر روز تہمتیں لگاتے ہیں، لیکن اگر معزز جج صاحبان کے اوپر اس طرح کامنٹ کرنا شروع کر دیا ہم نے، تو یہ اپروپریٹ چیز نہیں ہے۔ ہمیں قانون سازی اپنی فالو کرنی چاہیے، اور اس کے بعد قانون کے مطابق جو بندہ اہل ہے اس کا فیصلہ کر لیا جائے گا۔ ٹھیک ہے مرتضیٰ صاحب، ایک آخری سوال ہوگا، مختصر یہ بتائیے گا کہ قومی اسمبلی اور سینیٹ میں اگر مولانا صاحب آپ کو سپورٹ بھی کرتے ہیں تو اس کے باوجود آپ کو سینیٹ میں اختر مینگل صاحب کا ایک ووٹ چاہیے ہوگا، اور قومی اسمبلی میں اگر مولانا صاحب آپ کو سپورٹ کرتے ہیں تو اس کے باوجود آپ کو 3 ووٹ چاہیے ہوں گے، تو وہ نمبر آپ کیسے مکمل کریں گے؟ دیکھیں، نیچرلی جب قانون سازی کی جاتی ہے، چاہے وہ آپ سمپل امینڈمنٹ کر رہے ہوں یا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر رہے ہوں، آپ کو نمبرز پورا کرنا آئین کے مطابق لازمی ہے۔ تو نمبر گیم حکومت نے کیا ہوا ہے، اور ابھی تو فی الحال بات یہ کی جا رہی ہے کنسنسس بلڈ کریں، جتنی زیادہ مشاورت ہو۔ تو مینگل صاحب کے ساتھ بھی مشاورت کی جائے گی، اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی مشاورت کی جائے گی، تاکہ جتنے زیادہ لوگ آن بورڈ آ سکیں۔ میں آپ کو ایک چیز ذمہ داری سے، بلکہ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں نادر، آپ مجھے بتائیے کہ بحیثیت شہری کیا آپ عدل کے نظام سے مطمئن ہیں؟ نہیں، لیکن سر اس حوالے سے نہیں، میرا ایک منٹ نہیں سر، اس حوالے سے سوالات اٹھ رہے ہیں، آبویسلی سپریم کورٹ میں کیسز پینڈنگ ہیں، باقی عدالتوں میں پینڈنگ ہیں۔ تو اگر عدل کا نظام پہ سوالات ہیں کہ انصاف نہیں مل رہا یا سست روی کا شکار ہے، اس نظام کو قانون کے مطابق، آئین کے مطابق حل کرنا کیا پارلیمان کی ذمہ داری ہے یا نہیں ہے؟ دوسرا سوال میرا آپ سے، بالکل مجھے اینکر بننے دیں، آپ مرتضیٰ وہاب بن جائیں۔ نہیں سر، آپ مرتضیٰ وہاب ٹھیک ہے، مجھے اینکر رہنے دیں۔ لیکن میں بنیادی سوال میں ایک عام آدمی کے جو مسائل ہیں اس کو حل کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اگر ہزاروں کی تعداد میں زیر التوا کیسز ہوں گے
اور سیاسی نہیں، لیکن مرزا صاحب مجھے پروگرام ختم کرنے کا اشارہ کیا جا رہا ہے، لیکن جو نقطہ آپ اٹھا رہے ہیں وہ بالکل صحیح اٹھا رہے ہیں، لیکن یہاں پر جو آپ پہ تنقید ہو رہی ہے بطور اتحادی جماعت وہ یہ ہے کہ آپ شاید اگر یہ کانسٹیٹیوشنل کوڈ بھی قائم کر رہے ہیں تو شاید ایک شخص کو لگانے کے لیے کر رہے ہیں، جو ترامیم کر رہے ہیں وہ بھی شاید کسی کو سہولت دینے کے لیے کر رہے ہیں. تنقید یہ ہو رہی ہے، انصاف دینے پر کوئی تنقید نہیں ہو رہی. میں اس کا ایک لائن میں جواب دیتا ہوں. آپ پرانے صحافی ہیں، آپ پارلیمان کو کور کرتے رہے. 18ویں آئینی ترمیم کے ٹائم پر بھی پیپلز پارٹی نے آئینی عدالت بنانے کی کوشش کی تھی، آپ کو یاد ہوگا. اور اس وقت ہمیں سپورٹ باقی ماندہ سیاسی جماعتوں سے نہیں ملی تھی. کیوں؟ کیونکہ وہ باقی ماندہ سیاسی جماعتیں یہ سوچتی تھیں کہ افتخار چودھری ان کے لیے مسیحا ہے. وقت نے ثابت کیا کہ افراد میٹر نہیں کرتے ہیں، ادارے میٹر کرتے ہیں. آپ کو اپنے اداروں کو بلڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور پیپلز پارٹی اداروں کو بلڈ کرنے پر بلیف کرتی ہے. چلیں ٹھیک ہے مرتضیٰ واب صاحب، بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا. ناظرین صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد جو اختر مینگل صاحب نے نسیمہ احسان صاحبہ کا نام لیا تھا اور کہا تھا کہ ان کے اوپر ترامیم میں ووٹ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا تھا، اس بریک کے بعد ہم نسیمہ احسان صاحبہ سے گفتگو کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین، حال ہی میں جو حکومت ترامیم منظور کروانا چاہ رہی تھی اس سے ایک روز قبل تقریباً ہماری بات ہوئی تھی اختر مینگل صاحب سے، اور جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ اراکین لا علم ہیں ڈرافٹ سے متعلق اور پریشر کے حوالے سے بات کی گئی تھی. تو اختر مینگل صاحب نے بھی کہا تھا کہ ان کے جو اراکین ہیں ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. اختر مینگل صاحب نے کیا کہا تھا پہلے وہ سنتے ہیں، اس کے بعد ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں. دو پارٹی کے سینیٹرز ہیں، ان کے گھروں پر چھاپے بھی مارے گئے ہیں. لسویلا میں ہمارے قاسم بجو صاحب ہیں، ان کے گھروں پر چھاپا مارا گیا ہے. ابھی بھی کراچی میں ان کے گھر کے سامنے جو ہے نا خفیہ اداروں کی گاڑیاں جو ہے وہ گشت کر رہی ہیں. ہماری سینیٹر ہیں نسیمہ احسان، اس کے رشتہ داروں کو، اس کے شوہر کو دباؤ میں لایا جا رہا ہے. ان کی زمینیں جو الاٹ شدہ زمینیں وہ کینسل کرنے کی ان کو دھمکی دی جا رہی. تو اس طرح کے رابطے ہو رہے ہیں میرے ساتھ. ترامیم جو لانا چاہتے ہیں، ایک تو لوگوں کی بے خبری میں دباؤ میں لا کے لوگوں کو بلیک میل کر کے، اس سے بھی پتہ چلتا ہے اس ملک کے آئین کی حیثیت کیا رہی. ناظرین، اختر مینگل صاحب کی گفتگو آپ نے سنی اور انہوں نے سینیٹر نسیمہ احسان صاحبہ کا نام لیا تھا، تو ہم بات کریں گے. سینیٹر نسیمہ احسان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سینیٹر صاحبہ، آپ نے وقت نکالا. یہ بتائیے گا کہ اب اختر مینگل صاحب کی گفتگو بھی آپ نے سنی ہوگی، اور جو مختلف چیزیں اس وقت بھی چلتی رہیں جب حکومت یہ ترامیم منظور کروانا چاہ رہی تھی. اراکین جو ہیں ہم نے دیکھا کہ وہ تقریباً رات کو 12 بجے تک پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود رہے، اور اوورآل یہ کہا جا رہا تھا کہ آپ بھی شرکت کریں گی سینٹ کے اجلاس میں. تو اس رات یہ بتائیے گا کہ اوورآل کیا صورتحال تھی، آپ نے کیا دیکھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ. دیکھیے، یہ جو آئین میں ترامیم لانا چاہ رہے ہیں، آئین میں ترامیم لے آ سکتے ہیں. آئین میں جو ترامیم لا رہے ہیں آئین میں ترامیم لا سکتے ہیں، لیکن ہم اسی لیے ہم نے مخالفت کی کہ ہمیں وہ سارا کچھ دکھائیں کہ اس میں کیا کیا ترامیم لایا جا رہا ہے، تاکہ اگر ہم متفق ہو رہے ہیں، اس پہ اتفاق کر رہے ہیں، تو ہمیں کوئی قباحت نہیں کہ ہم اس ترامیم کے حق میں ووٹ دیں. لیکن ہمارے پاس کوئی شیئر کیا نہیں ان لوگوں نے، اور ان کی جانب سے یہ تھا کہ یہ ترامیم لا رہے ہیں بس. اور اس حوالے سے ہم نے بھی یہی کہا تھا کہ ہاں ہم ترامیم کے حق میں ووٹ دیں گے، لیکن ہمارے کچھ مطالبات ہیں. کچھ سے مراد ہمارا جو کیا کہتے ہیں، جو فرسٹ ہمارا مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے بلوچستان کے جو مسنگ پرسن کے حوالے سے ان کو بازیاب کرایا جائے. تو اس حوالے سے ہماری بات ہوئی. اگر اس میں پیش رفت ہوتی ہے تو انشاءاللہ ہم اس ترامیم کے حق میں ووٹ دیں گے. البتہ اگر اس میں وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمارے اس مطالبہ کو منظور کیا گیا تو ہم اس ترامیم کے حق میں ووٹ دیں گے. اگر نہیں کیا گیا تو ہم اس ترامیم کے حق میں کیسے ووٹ دیں؟ خواہ وہ سپریم کورٹ میں منصور علی شاہ کو لے آئیں یا کیا کہتے ہیں قاسم علی شاہ کو لے آئیں، کسی کو بھی لے آئیں،
इससे हमें कोई सरोकार नहीं। अभी देखा जाए तो बलूचिस्तान की सीटें जो अब बलूचिस्तान असम्बली की सीटें हैं वो 61 हैं, तो उसको बढ़ा के वो 80 पे लाना चाह रहे हैं, लेकिन उससे हमारी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर बढ़ाना चाहते हैं तो वो कौमी असम्बली में हमारी सीटें बढ़ाएं, कौमी असम्बली में हमारी सीटें बढ़ाएं। अब बलूचिस्तान को देखें, रकबे के लिहाज से बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, और पसमानदगी के लिहाज से देखा जाए तो सबसे पसमानदा सूबा हमारा बलूचिस्तान है। और कहते आ रहे हैं, कहते नहीं, और हकीकतन है भी, सबसे जो रिच सूबा है वो बलूचिस्तान है। अब बलूचिस्तान के बच्चों को आप देखें, हमारे तालीमी क्या कहते हैं, हमारे तालीमी निज़ाम को देखें, हमारे सेहत के निज़ाम को देखें, बेरोज़गारी को आप देखें। अब हम यही चाहते हैं कि जो हमारे मिसिंग पर्सन हैं, जिनकी माएँ बहनें रो रो कर अलकान हो चुकी हैं, बाज़ के शायद आपने पिक्चर देखी होंगी, शायद आप उनसे मिली होंगी, उनके वालिद बीमार हैं, कुछ के वालिदैन का इंतकाल हो चुका है, तो अगर उनको बाजियाब कराया जाए तो हमारा मुतालबा यही है। अगर इस पे अमल दरामद हुआ तो हम इस आइन के तरामीम के हक में वोट देंगे इंशाअल्लाह। लेकिन नसीमा साहबा, ये जो एक तासुर था कि हुकूमत जो है वो नंबर ऐसे मुकम्मल करेगी, फिर ये एक तासुर आया कि कुछ अरकान पर दबाव है, आपका नाम भी लिया गया, आप बताएंगी कि आपके ऊपर इस हवाले से दबाव था, आपसे क्या किसी ने राब्ता किया था? जी, इसके ऊपर बिल्कुल था दबाव कैसे नहीं था, ये आपके भी इल्म में है और हम सब अरकान के इल्म में भी है, दबाव था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम दबने वालों में से नहीं थे। हमारे यही, फिर से मैं यही कहूँगी कि हमारे अगर ये मुतालबा हमारा पूरा कर लें, और यही मैं कहना चाहूँगी कि हमारे बलूचिस्तान के कौमी असम्बली की सीटें भी बढ़ाई जाएं, और इसके अलावा एज का भी एक मेरे ख्याल में जो चीफ जस्टिस या जजेस साहिबान के एज फैक्टर का भी था, तो उस एज को भी बढ़ाया जाए। हमारे यही मुतालबात हैं, अगर इन पे वो इत्तेफाक कर रहे हैं तो 100 बिस्मिल्लाह। लेकिन नसीमा से बताइएगा कि आपके ऊपर दबाव था क्या, क्योंकि अख्तर मेंगल साहब ने भी कहा कि आपको धमकियां दी जा रही हैं, दूसरे सेनेटर का भी उन्होंने नाम लिया, तो क्या आपसे राब्ता किया गया था और माजी में भी इस तरह की शिकायत आई हैं, तो आप बताएंगी कि आपको क्या धमकियां दी गई, क्या दबाव था आपके ऊपर, किसी ने राब्ता किया था, ओवरऑल क्या आपसे कहा जा रहा था, क्या वाकई दबाव था आपके ऊपर? इसके हवाले से अब मैं क्या कहूँ, अब वो आप समझ लें कि सैफ आरीना हो गया, तो इस हवाले से मेरा ख्याल में मैं कुछ नहीं कहना चाह रही हूँ। जो हो चुका सो हो चुका। अब आने वाले वक्त में हम इंशाल्लाह यही चाहते हैं और सोच भी यही रहे कि इंशाल्लाह जो कुछ होगा अच्छा होगा के लिए हो। नहीं, लेकिन आप इस बात की तो तस्दीक करती हैं ना कि इन तरामीम की मंजूरी के लिए, वोट देने के लिए आपके ऊपर दबाव था? जी, दबाव तो था, हमारे ऊपर दबाव था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम उसमें सुरखरू हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हम दबे नहीं, हम सुरखरू हुए उसमें, और हम चाहते हैं जिसमें हमारी रियासत की बेहतरी हो। अगर कानून साजी कर रहे हैं उसमें हमारे मुल्क की बेहतरी है तो हम उसमें जाना चाहते हैं, उस वोट के हक में जाना चाहते हैं। लेकिन हमारा जो पहला मुतालबा है वो मिसिंग पर्सन के हवाले से है, उनको बाजियाब कराया जाए। और जो हमारा दूसरा है वो ये है कि हमारे सूबाई असम्बली के जो कौमी सीटें हैं हमारे नेशनल असम्बली के, उनको बढ़ाया जाए, और जो जजेस साहिबान के एज का था उसको बढ़ाया जाए। ये भी बताइएगा साहिबा कि अब ड्राफ्ट के हवाले से तो मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं, तो आपसे जब राब्ता किया गया या आपके ऊपर दबाव था तो क्या आपको ड्राफ्ट दिखाया गया था और आपने पूछा कि ये ड्राफ्ट जो है ये दिखाया जाए, या आपको मुहैया जो है वो किया गया था ड्राफ्ट के हवाले से, या फिर जो दीगर अरकान शिकायत कर रहे हैं कि हमने देखा ही नहीं कि क्या तरामीम है, आप भी समझती हैं कि आपके पास भी ड्राफ्ट नहीं था?
देखिए, हमने भी मुतालबा किया था, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी ये मुतालबा किया था और बाकी भी मेंबरान ने किया था, बाकी पार्टी के भी, जैसे बाकी तमाम पार्टियां हैं उन्होंने भी यही मुतालबा किया था कि ये ड्राफ्ट है, इसे हमें दिखाया जाए। लेकिन न बाज़ दफ़ा ऐसे हो जाता है, शायद आपको याद हो कि हमारी जो संजरानी उस वक्त थे चेयरमैन सेनेट, तो उस दिन हमारे जो हाउस का बिजनेस चल रहा था, उसके अलावा कोई और अमीना एक पेज लाकर हमारे टेबल पे वो रख दिया और उस पे यही था कि रेकोदिक वाला, आपके इल्म में है मेरे ख्याल में, बाज़ दफ़ा ऐसे हो जाता है, ये करते रहते हैं। लेकिन इस पे ये जो इनकी ये कानून साजी थी, इस पे हम यही चाहते हैं कि हमें एतमाद में लिया जाए और हमारे सामने ला कर ये जो इनके क्या कहते हैं, जो भी इनकी कानून साजी में मेरे ख्याल में मैंने सुना है कि कोई 27 पेजेस का था, लेकिन मैंने वो देखा नहीं है। सुनने में आया है कि 27 मेरे ख्याल में पेजेस का था वो ड्राफ्ट, लेकिन हमने देखा नहीं है उसे। और मेरी पार्टी लीडर जनाब अख्तर मेंगल साहब ने भी यही कहा है कि हमारे मिसिंग पर्सन को बाजियाब कराया जाए और हम इस वोट के हक़ में, कानून साजी के हक़ में वोट करेंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया सेनेटर नसीमा एहसान साहिबा, आपका आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, सेनेटर साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। अब इससे पहले भी सरदार अख्तर मेंगल साहब एतराज़ात जो हैं वो उठा रहे थे। अब देखें कि हुकूमत जो राब्ते कर रही है मौलाना साहब के साथ और दीगर जो इत्तेहादी जमातें हैं, उसके बाद क्या डेवलपमेंट जो है वो सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।